وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم فإن خير الأمور عبازمها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. سورة آل عمران آية نمبر 164. محترم حضرات، میری ماں اور بہنوں، چھوٹے بچوں، ساری تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جو ہم سب کو انسان بنایا. یہ سارا سنسار، یہ ساری دنیا اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی، اور اس دنیا میں رہتے ہوئے کچھ چیزوں کو حلال کیا، کچھ چیزوں کو حرام کیا، حدود بندی بتا دی کہ یہ کرنا ہے، یہ نہیں کرنا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہم انسانوں کو اس دنیا میں بیکار نہیں چھوڑا، جاؤ یہ دنیا ہے، من مانی جو کرنا ہے کرو. اللہ تعالیٰ نے ہم کو ایسے نہیں چھوڑا، بلکہ ہماری ہدایت کے لیے اللہ تعالیٰ نے رسولوں کو بھیجا. بہت سارے رسول آئے. یہ رسول کیا کرتے تھے؟ لوگوں کو سیدھا راستہ بتلاتے تھے، جینے کا طریقہ بتلاتے تھے، حلال کیا ہے، حرام کیا ہے، تمیز بتلاتے تھے، ایک اللہ تعالیٰ کی طرف، وحدانیت کی طرف بلاتے تھے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو رسول ہوتے ہیں، بہت بہت اللہ کے مقرب بندے ہوتے ہیں. اسی طرح ایک آخری رسول کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید سورۃ آل عمران آیہ نمبر 164 میں اللہ نے کیا، لقد من اللہ علی المؤمنین. اللہ تعالیٰ کا احسان ہے مومنوں پر کہ اللہ تعالیٰ نے ایک رسول کو ان میں بھیجا. وہ رسول کیا کرتے تھے؟ وہ رسول انہی لوگوں میں سے تھے، یتلو علیہم آیات، یعنی اللہ تعالیٰ کی کتاب کی آیتیں پڑھ کر وہ سناتے تھے، قرآن کی آیتیں پڑھ کر ترجمہ بتاتے تھے، تفسیر کرتے تھے، شرح بیان کرتے تھے. ویزکیہم، ان کو تزکیہ نفس کی تعلیم دیتے تھے، ان کی نفس کی اصلاح کرتے تھے. یہ سارے کام رسولوں کے ہیں. ویعلمہم الکتاب والحکمہ، کتاب و حکمت کی تعلیم دیتے تھے، اور اس سے پہلے وہ کھلی گمراہی میں تھے، لوگ جانتے نہیں تھے، پریشان تھے، اللہ تعالیٰ نے رسول کو بھیجا. دوستو عزیزو، ماں اور بہنوں، جمعے کی اس خطبے میں کچھ باتیں مجھے آپ سے دل تک کی باتیں ایسی کرنی ہیں کہ آج کے حالات میں جیسے کچھ ہم پریشان ہیں، کیا کریں. اور آج کے موجودہ حالات پر ہر جمعہ آپ بیان سنتے ہیں، جو بھی خطیب آتے ہیں یہی بولتے ہیں، آج کیا ہو رہا ہے، ایسا ہو رہا ہے، ویسا ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، آپ صبح سے شام تک واٹس ایپ میں رہتے ہیں، واٹس ایپ میں بہت سارے میسیجز آتے ہیں، کچھ میسیجز دیکھنے کی ہمت میرے اندر نہیں ہوتی، میں دیکھ نہیں پاتا، میرا دل بڑا کمزور ہے. کسی کو مارتے ہوئے، کسی کو توڑ قتل کرتے ہوئے، اور کسی کا گھر جلاتے ہوئے، زندگی بھر کی محنت کی کمائی، دکان گھر بلڈوزر سے ڈھاتے ہوئے، کسی داڑھی والے کی داڑھی کھینچتے ہوئے، کسی عورت کی عصمت دری کرتے ہوئے، کسی عورت کی عزت کو تار تار کرتے ہوئے، ایسی چیزیں ہم دیکھ نہیں پاتے، لیکن یہ ہو رہا ہے.
یہ ہو رہا ہے، اس کو آپ لوگ میں سے کچھ دیکھ بھی لیتے ہیں، لیکن بحیثیت مسلمان ہم کیا کریں؟ اس ملک میں ہم ہیں، اس ملک میں ہم مائنارٹیز ہیں، بس اقلیت میں ہیں، ہم کیسے اسے ڈیل کریں؟ تو چلیے ہم دیکھتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ زندگی جو مکہ مکرمہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مکے کی اس زندگی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے کے کنارے بلال حبشی کو بھی دیکھا، اور ادھر عمار اور ان کے سارے خاندان کو ستائے ہوئے دیکھا، اور ابو ذر غفاری کو مارتے ہوئے لوگوں کو دیکھا، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو صبر کی تلقین کی، حوصلہ دیا۔ اس کی تھوڑی سی مثال آپ سمجھ سکتے ہیں۔ آج صبح میں نے ایک حدیث کا درس دیا تھا، اس حدیث کو میں آپ کے سامنے سناتا ہوں۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے، صحیح مسلم کی روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ فتح مکہ کے دن، فتح مکہ کب ہوا؟ 10 ہجری میں، 900، ایک زمانے کے بعد، ایک زمانے کے بعد جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہو گئی، مدینہ چلے گئے، کئی صحابہ اس سے پہلے مدینہ آئے، حج کیا، طواف کیا، کعبۃ اللہ کا طواف کیا، اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ مقدسہ میں تالا کھولا، کعبے میں داخل ہوئے، تو کہتے ہیں کہ 370 بت کعبے میں تھے۔ کتنے تھے؟ 370 بت کعبے کے اندر تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں لاٹھی تھی، اسٹک تھی۔ پہلے لوگ اسٹک لے کے چلتے تھے، سنت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اسٹک لے کے چلتے تھے، اب زمانہ بدلا تو لوگ اسمارٹ ہو گئے۔ پہلے لوگ ٹربن، امامہ باندھتے تھے، میرے ابا امامہ باندھتے تھے، یہاں چار مینار کے پرانے خادم ہڈی والے سبحان صاحب امامہ باندھتے تھے، باوٹا بیڑی کی وہ صاحب امامہ باندھتے تھے، اب تو امامہ والا کوئی نظر نہیں آتا، لوگ بدل گئے ہیں، اسٹائل بدل گیا، طرز زندگی بدل گیا۔ تو بہرکیف یہ ساری چیزیں ہیں، بدلے زمانے کے ساتھ ساتھ لوگ بدلتے ہیں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں اسٹک تھا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایک بت کو ایسے لاٹھی سے ایسے کونچا دیتے، اور قرآن مجید کی آیت تلاوت کرتے، جاء الحق وزہق الباطل، حق آ چکا ہے، باطل ختم ہونے کو ہے، ان الباطل کان زہوقا، باطل کی فطرت ہے کہ وہ ختم۔ کتنے سال نبی کو صبر کرنا پڑا؟ مکے کی پوری زندگی، جب تک آپ مکے میں 13 سال جو بھی تھے، مدینے جانے کے بعد 9-10 سال وہاں کی زندگی، کعبۃ اللہ کے اندر موجود بتوں کو صاف کرنے کے لیے اتنا لمبا عرصہ صبر کرنا پڑا، حوصلہ کا دامن تھامنا پڑا، صحابہ کرام کی ہمت افزائی کرنی پڑی۔ ولا تہینوا ولا تحزنوا، کمزور مت ہو، غم نہ کرو، وانتم الاعلون، تم ہی غالب ہو، ان کنتم مؤمنین، اگر تمہارے اندر ایمان ہے۔ دوستو عزیزو، ماں اور بہنوں، اس ملک کے بہت سارے حالات ہیں، بہت سارے ایسے حالات ہیں، سن کر دل دہلتا ہے، لیکن ایسے حالات میں مسلمان کرے کیا؟ مسلمان کیا کر سکتا ہے تاکہ آئندہ آنے والے حالات کا مقابلہ کر سکے؟ ہم اس ملک میں مائنارٹیز میں ہیں، اور یہاں کی جو حکومتیں ہیں وہ دوغلی پالیسی چلتی، اور یہ کہتی ہیں کہ بیٹی کو پڑھانا چاہیے، بیٹی کو بچانا چاہیے، بیٹی کی عزت کرنا چاہیے، لیکن یہ ماننے کو تیار نہیں کہ بلقیس بانو بھی ایک بیٹی، ماننا تو چاہیے، وہ بھی تو عورت ہے، اور جتنی پارلیمنٹ میں بیٹھی ہوئی ہیں وہ ساری عورتیں، وہ اپنے لوگوں کی جائے جائے بولتی ہیں، لیکن ان کو یہ احساس نہیں کہ ہماری طرح بلقیس بانو بھی ایک عورت تھی جس کی عزت لوٹی گئی تھی، جس کے سارے خاندان کو قتل کیا گیا تھا، جس کا گھر بار جلایا گیا تھا۔ فرق یہ تھا کہ وہ مسلمان عورت تھی، وہ مسلمان عورت تھی۔ اس طرح کی پالیسیاں ہیں، فسادی اگر مسلمان ہیں تو ساروں کے گھر بلڈوزر سے ڈھا دو، ایک پیلا سا بلڈوزر آتا ہے، محنت، زندگی بھر کی محنت کی کمائی انسان کا 5-10 منٹ کے اندر مٹی اور ریت کا ڈھیر بنا کر چلا جاتا ہے، بولا کہ ان لوگوں نے پتھراؤ کیا۔ ایسے بہت سارے حالات ہیں، لیکن بحیثیت مسلمان، آپ اور ہم مسلمان ہیں،
اس کا مقابلہ کیسا کریں؟ جیسے ہم تو کہتے ہیں کہ ہم اپنے ایمان کو تر و تازہ کریں، ایمان جب تر و تازہ ہو جاتا ہے، آپ کا دین سے لگاؤ ہو جاتا ہے، آپ اور ہم سچے معنی میں مومن بن جاتے ہیں۔ میں اپنے آپ سے پوچھتا ہوں، آپ سے بھی پوچھتا ہوں، دن بھر میں جتنے سارے ویڈیوز آپ دیکھتے ہیں، جتنی سارے کلپ آپ دیکھتے ہیں کہ کیسے کیسے مسلمانوں کو ستایا جا رہا ہے، ان کے حقوق ہر ہر پیمانے پر، اسٹوڈنٹ سے لے کر جوان سے لے کر عورت سے لے کر، ہر ہر ہر، پہلے جو اسلام ہمارے مسلمان بچے جو پڑھتے تھے ان کی اسکالرشپ ملتے تھے، ان کے اکثر اسکالرشپ ختم کر دیے گئے، اب نام دے کر ایک دو اسکالرشپ، پڑھنے والوں کی اسکالرشپ ختم کر دیے گئے، اور جو عورتیں ہیں ان کو طلاق ثلاثہ کے نام سے اور دوسری حجاب کے نام سے ان پر پابندیاں عائد کر دی گئیں، اور نوجوانوں کو تو ویسے ہی دھڑ لیا جاتا ہے، کسی بنا کسی قصور کے ان کو پکڑ لیا جاتا ہے۔ تو ایسے بہت سارے کاروبار، ایسے بہت سارے مکانات جن کے کاغذات ہیں ان کے مکانات ڈھا دیے جاتے ہیں۔ بہرکیف ایک اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش ہے، اسے میں اور آپ جانتے ہیں، جو جگہ جگہ مسلمانوں پر ہو رہا ہے، اور ہم بحیثیت مسلمان دنیا کے کسی کونے میں بھی کسی مسلمان پر ظلم ہوتا ہے تو ہم اس کے خلاف بولیں گے، اس لیے کہ ہم مسلمان۔ وہ ہمارا بھائی کلمہ توحید لا الہ الا اللہ پڑھتا ہے، لیکن اتنے سارے حالات ہونے کے باوجود ہماری زندگی میں کوئی بدلاؤ آیا ہے؟ پہلے ہم صرف جمعہ پڑھتے تھے، آج تک بھی صرف جمعہ ہی پڑھتے ہیں، کوئی بدلاؤ آیا آپ کی زندگی میں؟ کوئی للہیت آئی آپ کی زندگی میں؟ کوئی احساس آیا کہ مجھے اپنی زندگی بدلنا چاہیے، قرآن و سنت سے اپنے آپ کو جوڑنا چاہیے، قوم ملت کا درد اپنے دل میں رکھنا چاہیے اس لیے کہ میں مسلمان ہوں؟ آپ دیکھ رہے ہیں یہ سارے حالات کا احساس آپ کو ہے، جو کچھ آپ کے آس پاس ہو رہے ہیں، سارے حالات کو آپ جانتے ہیں، لیکن آپ دیندار نہ بنیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری اطاعت نہ کریں، آپ کے اخلاق نہ سدھریں، تو پھر اس کا کوئی فائدہ نہیں۔ اسی لیے عربی شاعر نے کہا وَمَا لِجُرْحٍ بِمَيِّتٍ إِيلَامٌ، ارے کیسی بات کرتے ہو، یہ تو مردہ جسم ہے، اس مردہ جسم کو کیسے بھی کاٹو مردے کو کوئی تکلیف نہیں ہوتی۔ وَمَا لِجُرْحٍ بِمَيِّتٍ إِيلَامٌ، تو کیا ہم مردہ جسم بن جائیں؟ ہم ایسا نہیں کہتے کہ چلو برائی کا جواب برائی سے دو، کم از کم اپنے احساسات کو، اپنے ہمت اور حوصلے کو بلند رکھو، دین سے اپنا تعلق جوڑ لو، اللہ کی ان عبادت گاہوں کو آباد رکھو، اللہ تمہارے گھروں کو آباد رکھے گا، تمہاری تجارتوں میں اللہ تعالیٰ برکت دے گا، تمہارے دکانوں میں برکت دے گا، حلال نوالے تمہیں کھلائے گا، اپنے اخلاق کو اچھا رکھو۔ دوستو عزیزو، ہم ہی بہت سارے کام کرنے کیے ہیں، ان میں سے ایک کام جو میں کہتا ہوں، ہمارے آس پاس جو غیر مسلم ہیں، فقیر ہیں، غریب ہیں، بھوکے ہیں، ان کو کھانا کھلانا بھی آپ کے لیے بڑا کارآمد ثابت ہو سکتا ہے۔ ابھی میں ادھر سے سمپت، وہ جو روڈ ہے وہاں سے میں آ رہا تھا، تو میں نے دیکھا کہ اندر روڈ کے اس کنارے مخصوص قوم کا کچھ وہ بھجن چل رہا ہے، لیکن وہ دو روڈ پر اس نے دو ایسے یہ رکھے اور سارے آتے جاتے لوگوں کو شیرنی بانٹنا شروع کیا۔ ایک احساس ہم بھی یہاں بانٹتے ہیں، مسجد کی طرف سے بھی کبھی کبھار ہم بھی بانٹتے ہیں، اس کا بڑا فائدہ ہے، اس کا بڑا فائدہ ہے، مسلمانوں کے تعلق سے ان کے احساسات اچھے ہو جاتے ہیں، ان کے تاثرات اچھے ہو جاتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ یہ مسلم قوم صرف اپنے سے نہیں کھاتی، ہم کو بھی کھلاتی ہے، بھوکوں بھی کھلاتی ہے۔ اللہ نہ کرے کل کسی دن فسادات پھوٹ جائیں تو یہ بڑے بڑے لوگ نہیں آئیں گے، یہی لوگ آپ کے خلاف کھڑے ہوں گے جو آپ کے آس پاس بچتے ہیں، اگر ان کو آپ اپنا بنا لیں تو پھر آپ کا دشمن ختم، آپ سے کوئی دشمنی نہیں کرے گا، آپ کا دین کا صحیح تصور آپ پیش کر سکیں گے۔ تو میں مالداروں سے، اصحاب ثروت سے میں گزارش کروں گا کہ آپ کبھی مسجد کی طرف سے، کبھی سڑک پر لوگوں کو، غریبوں کو کھانا کھلانے کا لنگر لگائیں، لوگوں کو کھانا کھلانے کا بندوبست کریں،
تاکہ اسلام کی ایک اچھی تصویر لوگوں کے سامنے آئے، اچھا امیج پیش آئے۔ ایک دوسری چیز جو مجھے آپ سے کہنی ہے وہ دعوت دین ہے، آج کی سب سے بڑی ضرورت ہے۔ آج تک بھی اس کو ہم سمجھ نہیں پائے ہیں، جبکہ قرآن کہتا ہے کنتم خیر امہ اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، تم بہترین امت ہو جب تک تم نیکی کا حکم دیتے رہو، برائی سے لوگوں کو روکتے رہو۔ اگر تم یہ کرو گے تو اس سرزمین پر تم زندہ رہ سکو گے۔ اس کو اچھی طرح آپ اپنے دل کے صفحے پر لکھ لیں۔ دعویٰ، اللہ کے دین کا تعارف، لوگوں کو سمجھانا کہ مسلمان کیسے ہوتے ہیں، ان کے اخلاق کیسے ہوتے ہیں، ان کے آپسی تعلقات کیسے ہوتے ہیں، اللہ کے پاس کیسی جنت اللہ نے تیار کی ہے۔ یہ جب تک آپ اپنے ساتھ بستے ہوئے ان لوگوں کو نہیں سمجھائیں گے، وہ آپ کے خلاف ایسے ہی تاثرات رکھیں، ایسے ہی برے خیالات رکھیں گے۔ آپ ان کو سمجھائیں کہ مسلمان کیسے ہوتے ہیں، اخلاق کیسے ہوتے ہیں، ہمارے پاس صدقے کا سسٹم کیا ہے، زکوٰۃ کا سسٹم کیا ہے۔ اور اسلام کا تعارف جب ہوگا تو ان لوگوں کو اسلام کے تعلق سے جو خیالات جو میڈیا نے پھیلائے ہیں، جو زہر پھیلایا گیا ہے، وہ زہر تھوڑا کم ہوگا۔ اتنا زہر مسلمانوں کے خلاف پھیلایا گیا ہے کہ آج خود مسلمان پریشان۔ یہ زہر کیسے اثر اس کا دور ہوگا؟ آپ نے دیکھا کہ اس زہر پھیلنے کے اثرات کیسے کیسے ہوئے۔ آپ نے 10-20 دن پہلے جو حالات پیش آئے، جگہ جگہ جو فسادات ہوئے، ساروں کی تفصیل بتانے کے لیے ہمارے پاس ٹائم نہیں، ضرورت بھی نہیں، اس لیے کہ جتنے لوگ بیٹھے ہیں سب اسمارٹ ہیں، سب لوگ دیکھتے ہیں، سب لوگ سنتے ہیں۔ اللہ نے تمہیں کان دیے ہیں، آنکھیں دی ہیں، سمجھ دی ہے، آپ سب سمجھتے ہیں، لیکن سمجھ کر کرتے کیا؟ آپ اس کے تدارک کا کیا خیال کرتے ہیں؟ تو آپ یاد رکھیں، میرے اپنے آپ کو مخاطب کر کے میں کہتا ہوں، اس ملک میں زندگی آپ کو مجھے اسی وقت ہے جب ہم دعویٰ کریں، لوگوں کو اسلام پیش کریں۔ اگر یاد رکھیں، ارے وہ تھوڑے وہ پاگل لوگ ہیں، چند نوجوان ہیں، وہ اپنا کام کرتے ہیں، ہم اپنا کام کرتے ہیں، نہ نہ نہ، قسم خدا کی، وہ لوگ آپ کا کام کرتے ہیں، آپ کا ان کو ساتھ دینا ہے، اپنا مال وہاں خرچ کرنا ہے، یہ آپ کی بچاؤ کے لیے کام کر رہے ہیں، آپ کی زندگی پر آنے والی آفتوں کے مقابلے کے لیے کام کر رہے ہیں۔ تو یہ جو دعویٰ ہوتا ہے وہ اسلام کا تعارف ہوتا ہے جو ہم دوسروں کو دیتے ہیں، یہ بتانے کے لیے کہ ہم امن پسند انسان ہیں۔ آدمی امن پسند سفید کپڑا پہن لینے سے نہیں ہو جاتا ہے۔ ہاں، کچھ لوگ ہیں، دیکھتے ہیں ہم، ہمارے پاس تو سود وڈی لینا حرام ہے، اللہ کے خلاف اعلان جنگ ہے۔ جو لوگ امن کا سبق دیتے ہیں وہ لوگوں کا خون ویسے ہی چوس لیتے ہیں، سود لے لے کے لوگوں کا خون چوس لیتے ہیں۔ کتنے لوگ ہیں جو گھر بار والے تھے، آج وہ فٹ پاتھ پر جی رہے ہیں اور انہی لوگوں سے سود لے لے کر ان کی وہ حالت ہو گئی۔ دوستو عزیزو، میری ماں اور بہنوں، اسلام کا صحیح پیغام ہم ان کو پہنچائیں جو ہمارے آس پاس بستے ہیں، جتنے میرے ساتھ بیٹھے ہیں۔ سب سے میں کہوں گا کہ ہماری یہ مسجد، ہمارا یہ علاقہ بہت بہت اللہ کا کرم ہے، اللہ کی دین ہے۔ یہاں کے نوجوانوں میں احساس ہے، للہیت ہے، مسجد سے جڑے رہنے کا ایک تعلق ہے۔ شاید میں چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں کہ ہماری پہلی صف میں جتنے نوجوان لوگ ہوتے ہیں، آپ کو آس پاس کی کسی مسجد میں نہیں ملیں گے۔ ہر نماز میں جتنے نوجوان بچے ہمارے ساتھ ہوتے ہیں، کسی مسجد میں آپ کو نہیں ملیں گے۔ لیکن ان کی ہدایت کے لیے ہم کرتے کیا ہیں؟ ان کو کیسے ہم گائیڈ کرتے ہیں؟ کیسے ہم ان کی رہنمائی کرتے ہیں؟ ان کو للہیت کا سبق سکھلائیں، ان کے دلوں میں صحیح عقیدے کو راسخ کریں، ان کو دعویٰ سے جوڑیں۔ آپ ہر ایک انسان، چاہے کسی بھی عمر کا ہو، اللہ کے دین کو پھیلانے کی ذمہ داری آپ پر ہے۔ آپ قرآن پڑھتے ہیں، سورہ نوح کی تلاوت کرتے ہیں، نوح علیہ السلام کے بارے میں آپ پڑھتے ہیں، نوح علیہ السلام کو لوگ کہہ رہے ہیں اِنَّا لَنَرَاكَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، نوح علیہ السلام کیا کہہ رہے ہیں؟ لوگو، ایک اللہ کی عبادت کرو، ایک اللہ کی طرف میں بلاتا ہوں،
لوگ جواب دیتے ہیں انا لنراک فی ضلال مبین، اے نوح ایسا لگتا ہے کہ تم گمراہ ہو، تم گمراہ آدمی ہو. نوح علیہ السلام نے اس کا کیا جواب دیا؟ یا قوم لیس بی ضلالہ، اے میری قوم اس بری بات کے باوجود بھی نوح علیہ السلام کہہ رہے ہیں اے میری قوم کے لوگوں میں گمراہ نہیں ہوں، ولکنی رسول من رب العالمین، میں رب العالمین کی طرف سے رسول ہوں، میں رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں. 950 سال دعویٰ کر رہے ہیں. دوستو عزیزو، یہ انبیاء کا مشن ہے، انبیاء کا پیغام ہے، یہ انبیاء کا پیغام ہے، اسی کو آپ کو کرنا ہے. اگر اس ملک میں باعزت اگر آپ زندہ رہنا چاہتے ہیں، اگر عزت کی زندگی اس ملک میں جینا چاہتے ہیں، تو دعویٰ کو اپناؤ، اس کا سپورٹ کرو، اپنا مال اپنا وقت اسے دو، آپ بھی زندہ رہیں گے، یہ دین بھی زندہ رہے گا. جو قومیں اس کو مذاق میں لیتی ہیں، سنجیدگی سے نہیں لیتی، وہ تباہ و تاراج ہو کر رہ جاتی. یہ اللہ کا قانون ہے، اس قانون کو سمجھنے کی کوشش کریں. 950 سال دعویٰ کرنے کے بعد 80 آدمی مسلمان ہیں. نوح علیہ السلام کے ساتھ کتنے لوگ تھے؟ 80 آدمی. یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ اللہ کے دین کا مشن لے کر اٹھیں تو ساری دنیا مسلمان ہو جائے. وہی مسلمان ہوگا جسے اللہ تعالیٰ نے ہدایت دی، لیکن کام کرنا آپ کی ذمہ داری، آپ پر فرض ہے اللہ کے دین کو دوسروں تک پہنچانا. اگر صحابہ اکرام نے وہ محنتیں نہ کی ہوتی، اگر صحابہ اکرام نے دین کی تبلیغ نہ کی ہوتی، دور دراز کے سفر نہ کیے ہوتے، جیسے علامہ اقبال رحمہ اللہ نے کہا، بحر ظلمات میں بھی دوڑا دیے گھوڑے ہم نے، ہم نے کیا کیا نہیں کیا اس دین کے لیے، تو آج ہم سارے مسلمان نہیں ہوتے، ہمارے اندر اسلام نہیں آتا. ان کی قربانیاں تھیں کہ ہم مسلمان ہوئے. دوستو عزیزو، آج حالات ضرور خراب ہیں، ہم اس کا احساس ہے، لیکن اس کے تدارک کے لیے، اسے روکنے کے لیے جو چیزیں اپنانے ہیں اسے ضرور آپ اپنائیں. ایک، تعلق باللہ، اللہ سے آپ کا تعلق اچھا ہو، اللہ سے اپنے تعلق کو جوڑ دیں. یہ صرف جمعہ کا تعلق غیر پائیدار ہے، ناکافی. آج کے حالات میں تعلق نہیں، آپ احساس کریں کہ مجھے 5 وقتہ نماز کا پابند بننا ہے، اس کو آپ اپنے دل میں احساس کریں، تعلق باللہ. اور دوسرے طریقے سے آپ اقتصادی طور سے، کاروباری طور سے، آپ جو کچھ کماتے ہیں حلال کمانے کی کوشش کریں، اللہ تعالیٰ سے برکت مانگیں، اور کوشش کریں کہ آپ مسلمان جو غریب ہیں اسے اپنے دکان میں کام پر رکھیں، کہیں ایک مسلمان فیملی آپ کی وجہ سے اسے روزی مل جائے، اللہ تعالیٰ آپ کی وجہ سے اسے روزی دے دے. کوشش کریں، قوم و ملت کی فکر کریں، یہ ساری چیزیں آتی ہیں تعلق باللہ سے. ایک اور چیز جس کے بارے میں مجھے آپ سے کہنی ہے کہ مسلمانوں کا اچھا اخلاق، یہ اچھا اخلاق ہے جس سے کافر متاثر ہوتے ہیں، آس پاس والے لوگ متاثر ہوتے ہیں. اس لیے آپ نے دیکھا کہ جو لوگ ہمیں بدنام کرتے ہیں، ابھی ایک مہا پنچایت ہوئی تھی وہاں جس علاقے میں فساد ہوا، ان لوگوں نے لکھا کہ مسلمانوں کے تعلق سے جو تاثر، انہوں نے کہا کہ یہ لوگ چور ہیں جو جانور چراتے ہیں، یعنی ایسے ایسے ناموں سے انہوں نے لکھا. ارے یہ لوگ کیا جانے اسلام کیا ہوتا ہے، مسلمان کیا ہوتے ہیں. یہ بتانا ہے آپ کو اپنے اخلاق سے، اچھے اخلاق سے ان کے سامنے پیش کریں، اور ان کو ایک ایسا دل اپنے سینے میں رکھیں جو ساروں کو گلے لگاتا ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے فرمایا، ما من شیء اثقل فی المیزان اثقل من حسن الخلق. اللہ تعالیٰ کل حشر میں بہت ساری چیزیں ترازو میں تولیں گے، تو سب سے زیادہ اچھی چیز جو ترازو میں زیادہ وزن دار ہوگی وہ آپ کے گڈ کیریکٹر ہوں گے. ماشاءاللہ، آپ کیسے کیریکٹر ہیں، آپ کے اخلاق کیسے ہیں، آپ کے اپنے کلاس میں، کالج میں، گھر میں، مسجد میں، آپ کی زبان پر مسکراہٹ ہو،
آپ کے گفتار میں، کردار میں، چال و چلن میں ایک دم ٹرانسپرنسی ہو اور لوگ دیکھ کر کہیں کہ یہ مسلمان بچہ ہے، یہ مسلمان تاجر ہے، یہ مسلمان بہو ہے، یہ مسلمان ساس ہے۔ ایسے اسلام آپ کے قد و خال سے، آپ کے چال و چلن سے جھلکے اور لگے کہ آپ مسلمان۔ ماشاءاللہ، یہی چیزیں ہیں جو سب سے وزنی چیزیں ہیں۔ اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اکمل المؤمنین احسنہم خلقا، بہترین مومن وہ ہے جس کے اخلاق بڑے اچھے ہوں، اخلاق اچھے ہوں۔ چلیے میں آپ کو ایک حدیث سناتا ہوں، یہ حدیث بڑی پیاری ہے، اس حدیث کو آپ غور سے سنیں۔ ایک بہت زیادہ چیز جو ہم دیکھتے ہیں، ہمارے آپسی تعلقات کی وجہ سے بھی اسلام کمزور ہو جاتا ہے، غیروں کو، دشمنوں کو طاقت مل جاتی ہے جب ہم اپنے آپ میں ٹوٹے پوٹے بکھرے ہوتے ہیں۔ جیسے شاعر نے کہا، ایک ہو جائیں تو بن سکتے ہیں خورشید مبین، ورنہ ان بکھرے ہوئے تاروں سے کیا بات بنے۔ ستارے کتنے بھی ہوں رات کو روشن نہیں کر سکتے، لیکن سورج ایک ہو کر سارے دن کو روشن کر دیتا ہے۔ اگر ہم سب ایک ہو جائیں تو دشمن بھی ہم سے خوف زدہ ہوگا، لیکن ہمارے بیچ جو اختلافات ہیں، میں ادھر نہیں جاتا، میں ادھر نہیں آتا، میں وہ نہیں یہ جو اختلافات ہیں جس کی وجہ سے دشمن کو حوصلہ ملتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا، اس آدمی کو جنت میں الفوز ببیت، کہتے ہیں کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تین باتیں کہیں، اسے ذرا غور سے سنیں۔ ہم جتنے یہاں بیٹھے ہیں سب کو جنت کی خواہش ہے، ہم جنت میں جانا چاہتے ہیں، اسی لیے ہم سارے نیک اعمال کرتے ہیں، ہماری یہ بڑی بڑی دعائیں، ہمارے صدقہ و خیرات، ہماری یہ لمبی لمبی نمازیں اللہ تعالیٰ کی جنت حاصل کرنے کے لیے۔ اسی جنت کی تڑپ میں ہم جیتے ہیں جہاں اللہ تعالیٰ ہمیں بہت ساری نعمتوں سے نوازیں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، انا زعیم، میں گارنٹی دیتا ہوں جنت میں ایک گھر کی۔ کیسا گھر؟ وہ جنت کے کنارے کنارے اسے گھر ملے گا، جنت ہی میں ہے، جنت کے اطراف کے حصے میں ایسے آدمی کو گھر ملے گا۔ کہا کہ وہ کون سا آدمی ہے؟ انا زعیم، ایسا آدمی، الجنہ لمن ترک المراء وان کان محقا، جو لڑنا چھوڑ دیتا ہے گرچہ کہ وہ حق پر ہے۔ جنت ہی میں گھر ہے لیکن جنت کے اطراف میں، کیسے آدمی کے لیے؟ جو لڑائی نہیں کرتا ہے گرچہ کہ اس کا حق ہے، ایک جگہ پر، ایک دکان پر، ایک چیز پر دونوں کا حق ہو گیا، یہ ادھر کھینچ رہا ہے، وہ ادھر کھینچ رہا ہے، اور اسے معلوم ہے کہ اسی کا حق ہے، اگر وہ چھوڑ دے گا تو لڑائی ختم ہو جائے گی۔ ایسا اگر کوئی چھوڑ دیتا ہے تو جنت میں، جنت کے کنارے گھر کی گارنٹی دی ہے میرے اور آپ کے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کی رحمتیں اور برکتیں آپ پر۔ ایک دوسرا آدمی حدیث میں بتایا گیا، وَبِبَيْتٍ فِي وَسَطِ الْجَنَّةِ، جنت کے درمیان میں گھر کا وعدہ کرتا ہوں اس آدمی کے لیے جو جھوٹ بولنا چھوڑ دے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگ ایسے جھوٹ بولتے ہیں جیسے وہ بولتا ہے، اتنی مرتبہ بولتے ہیں کہ بولنے والے کو خود یقین ہو جاتا ہے کہ میں سچ بول رہا ہوں، جھوٹے کو خود یقین ہو جاتا ہے کہ میں سچ بول رہا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جو جھوٹ بولنا چھوڑ دے، وَإِن كَانَ مَازِحًا، مذاق میں ہی صحیح جھوٹ بولنا اگر کوئی چھوڑ دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ جنت کو، جنت کے بیچوں بیچ اسے گھر دیں گے، گارنٹی ہے، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ضمانت ہے۔ انا زعیم ببیت فی وسط الجنہ، جنت کے بیچ اللہ تعالیٰ اسے گھر دیں گے۔ ایک تیسرا آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ وَبِبَيْتٍ، اس آدمی کے لیے کہا کہ اس آدمی کے لیے گھر ہے جس آدمی کے لیے، فی اعلی الجنہ، جنت کے اوپری حصے میں، جنت کے اوپری حصے میں، لمن حسن خلقہ، ایسا آدمی جس کے اخلاق اچھے ہو جاتے ہیں۔ ماشاءاللہ، جس کے اخلاق اچھے ہو گئے جنت کے اوپری حصے میں اسے گھر ہے۔ دوستو، عزیزو، ماں اور بہنوں، آج کے حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ ہم اپنے اخلاق کو اچھا بنائیں۔
آس پاس کے لوگوں پر اچھا تاثر دیں. آپ کسی کالج کے اسٹوڈنٹ ہیں, کسی اسکول میں پڑھتے ہیں, کسی آئی ٹی یا کسی وغیرہ میں آپ جاب کرتے ہیں, یا آپ کسی گھر کے اونر ہیں, یا آپ بچوں کے باپ ہیں, یا آپ کسی کے شوہر ہیں, تمام حالات میں آپ کے اخلاق اچھے ہونی چاہیے. آپ کے اخلاق آپ کا گفتار اچھے ہونی چاہیے. اسی لیے کہا کہ فی اعلی الجنہ, جنت کے اوپری حصے میں آپ کو گھر ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, بہت سارے لوگ طرح طرح کے اعمال کرتے ہیں, لیکن جنت میں جو زیادہ لوگ جائیں گے کیا عمل کر کے جائیں گے, کون سا عمل کر کے لوگ جنت میں جائیں گے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن اکثر ما يدخل الناس الجنہ فقال تقوى اللہ وحسن الخلق. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ پوچھا گیا کہ سب سے زیادہ جنت میں لوگ کیا عمل کر کے جائیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو ہی باتیں کہیں, تقوی اللہ و حسن القلوب. یہ دو چیزیں تمہارے پاس ہیں تو جنت تمہاری ہے. ایک اللہ کا ڈر, کسی سے مت ڈریں, ڈر کر ہم کچھ کرنا نہیں, لیکن لوگ ڈراتے ہیں, کسی کو قتل کرتے ہیں, کسی کو مارتے ہیں, کسی کو کچھ کرتے ہیں تو اس کی ویڈیو بھی بنا کے بھیجتے ہیں, آپ لوگ دیکھ کے ڈرتے رہو, ہم اپنا کام کرتے رہیں گے. آپ کو معلوم ہی نہیں, آپ نے دیکھا ہوگا, کبھی سوچتے ہیں ارے یہ ویڈیو نکالنے والا جا کے روکتا کیوں نہیں, مرنے والے کو مرنے سے بچاتا کیوں نہیں. یہ ایک سازش ہے کہ اس طرح سے ذہنی کوفت ہو, مسلمان مرنے سے پہلے مر جائے, اس کی ہمت ختم ہو جائے. لیکن ہم لوگ ظالم نہیں ہیں, اور غلط کا جواب ہم غلط سے نہیں دیں گے. ہم ایسی خونخوار قوم ہرگز نہیں ہیں, ہم مسلمان ہیں. ہمارا مذہب اسلام امن کا مذہب ہے, ہم امن سے جیتے ہیں, لوگوں کو جیتے رہنے دیں گے, اور ہم اپنی عزت اپنے مال و متاع کی حفاظت کریں گے. اللہ نے اس کی اجازت ہمیں دی, لیکن اللہ نے ظلم کرنے کی اجازت نہیں دی, بے قصوروں کو مارنے کی اجازت نہیں دی. اسلام کبھی اس کی اجازت نہیں دیتا, اس لیے کہ اسلام ایک امن کا مذہب ہے. تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ بالکل ایسے ہو جائیں کہ بالکل ادھمرے ہو جائیں اور اپنی حفاظت کا خیال نہ کریں. تو جیسے میں نے سمجھایا کہ بس ہماری حفاظت کی ضمانت اللہ تعالیٰ دیتا ہے. اللہ تعالیٰ سے ہم اپنا رشتہ جوڑ لیں, اللہ سے اپنا تعلق مضبوط کر لیں, اور علمی میدانوں میں اور تجارت کے میدانوں میں اور ایسے ترقی کریں کہ جیسے دوسری قومیں ترقی کر کے اپنا لوہا منوا لیتی ہیں, اپنی شناخت بنا لیتی ہیں, ویسی اپنی شناخت بنا لیں. اسی ملک میں ہم جیتے ہیں, بہت ساری قومیں آپ سے مائنورٹیز میں ہیں, ان کی بڑے بڑے ہاسپٹلز ہیں, بڑے بڑے اسکولز ہیں. آپ دیکھیں کہ ہمارے پاس ایسا ہے, ہمارے پاس اسکول کالجز تو ہیں لیکن اسپتالوں کی بڑی کمی ہے. مسلمانوں کا کوئی ایسا کوئی ہاسپٹل نہیں جسے ہم کہیں کہ مائنارٹی لوگوں کا ہاسپٹل. ایسے بہت سارے رفاہ عامہ کے کام ہیں جسے ہم کر کے اپنا امیج بنا سکتے ہیں, لوگوں کو اسلام کی صحیح تصویر لوگوں کے سامنے پیش کر سکتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ عالم اسلام کے تمام مسلمانوں کی حفاظت فرمائے. اللہ جتنے لوگ موجود ہیں سب کے کاروبار میں تجارت میں برکت عنایت فرما. اے الہ العالمین, تیرے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے. ہماری اس مجلس میں جتنے قرضدار ہیں سب کے قرضوں کی ادائیگی کا ذریعہ فرما دے. یا اللہ سب کے قرضوں کی ادائیگی کا ذریعہ فرما دے. یا اللہ ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے جو پڑھتے ہیں, یا اللہ ان کو اچھا مستقبل عطا فرما, یا اللہ ان کو اچھی نوکریاں عطا فرما, ان کو ایک کامیاب تاجر بنا دے. یا اللہ سارے مسلمانوں کو ایسے بنا دے کہ وہ زکوٰۃ دے سکیں اور ٹوٹی پوٹی قوم کو ترقی دے سکیں. یا اللہ یہ غریبوں کا مداوا کر سکیں. یا اللہ جتنے لوگ موجود ہیں ان میں کوئی بیمار ہیں تو انہیں شفا عطا فرما, شفا کلی عطا فرما, شفا عاجلہ عطا فرما. یا اللہ ہمارے وہ تمام لوگ جو دنیا سے جا چکے ہیں, یا اللہ ان تمام کی بخشش فرما, یا اللہ ان تمام کی مغفرت فرما, یا اللہ ان کی خبروں کو نور سے بھر دے. آمین. صدق اللہ العلی العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات و ذکر الحکیم انہ تعالی جواد ملک کریم بر رحیم.